निकाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, जहां पे कुछ अच्छी खबरें सामने आ रही हैं। ख़ासतौर पे अभी चंद दिन पहले यूएन इकनॉमिक सर्वे उसने प्रिडिक्ट किया है कि पाकिस्तान की इकॉनमी 2024-2025 के माली साल में आहिस्ता आहिस्ता इम्प्रूव हो रही है। कुछ दीगर आलमी इदारे हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान की इकनॉमिक प्रोजेक्शन अच्छी की है। तो क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि पाकिस्तान के आवाम के लिए खुशहाली का आगाज़ होने वाला है, या फिर ये सब्ज़ बाग हैं जो हमेशा की तरह पाकिस्तान के आवाम को एक बार फिर दिखाए जाने हैं? असल में पाकिस्तान की मौशी सूरत हाल क्या है, और अगर ये बेहतर हो रही है या अगले माली साल तक बेहतर हो सकती है, तो इसका समर, इसका जो फ़ायदा है, इसका बेनिफिट क्या वो आवाम को मिलेगा? आवाम के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट क्या होता है कि उनके लिए महंगाई में कमी हो जाए, उनके लिए खाने पीने की अशिया जो हैं वो सस्ती हो जाए, उनका जो ग्रॉसरी का बिल है, उनका जो यूटिलिटीज़ के बिल हैं, गैस के बिल हैं, बिजली के बिल हैं, पेट्रोल का ख़र्चा है उनका, उनके बच्चों को तालीम, सेहत की जो सहूलियात हैं वो सस्ती मिलें, फ्री मिलनी चाहिए रियासत की तरफ से, ख़ास तौर पे बच्चों को जो सेहत की और तालीम की सहूलियात हैं, बड़ों को भी। तो क्या ये सब प्रोवाइड हो सकेगा? फ्री नहीं तो कम से कम कुछ सस्ता हो जाएगा? पाकिस्तान के अवाम का जेब पर जो ख़र्चा है क्या वो हल्का हो सकेगा अगले माली साल तक के लिए भी? अगर तो वाकई ऐसी हकीकत है, इंडस्ट्री का पहिया क्या चलना शुरू हो जाएगा, एक्सपोर्ट्स क्या आपकी इम्प्रूव होना शुरू हो जाएंगी, रोज़गार क्या आपका, उसके मौके बढ़ना शुरू हो जाएंगे? ये सब चीज़ें जो कंट्रीब्यूट करती हैं। तो अगर ये सब प्रोजेक्शंस पॉजिटिव हो रही हैं या हो सकती हैं अगले फिस्कल ईयर में, तो पाकिस्तान के अवाम के लिए क्या कुछ बेहतरी की उम्मीद है, या जिस तरह मैंने पहले कहा ये सिर्फ सब्ज़ बाग हैं और इन सब्ज़ बागों का नतीजा अवाम पर मज़ीद बोझ की सूरत में ही निकलेगा? और जिस तरह से अक़वाम मुत्तहिदा का इकनॉमिक सर्वे प्रेडिक्ट कर रहा है कि माली साल 2024-2025 में इकनॉमिक कंडीशन बेहतर हो सकती है, तो क्या पाकिस्तान के अवाम के लिए जो गैस बिजली की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं वो कम हो सकती हैं? पाकिस्तान के अवाम को क्या वाकई में रिलीफ मिल सकता है? इस वक्त जो अंदाज़ा तखमीना लगाया जा रहा है, एस्टिमेट, वो ये कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ख़त गुर्बत से नीचे जा रहे हैं। पाकिस्तान का जो लोअर मिडिल क्लास था वो भी इतना पिस चुका है महंगाई में कि वो भी ख़त गुर्बत से, जो पॉवर्टी लाइन है, उसके नीचे जा रहा है। और अब चूँकि हम ईद के करीब करीब ये प्रोग्राम कर रहे हैं, 1 या 2 दिन के बाद ईद है, रमज़ान में जिस तरह से महंगाई की सूरत हाल रही, जो बेयकीनी की सूरत हाल रही, मुआशी बेयकीनी, क्या ये अब इसमें ख़ात्मा होना, ख़ात्मा तो खैर नहीं, क्या इसमें बतदरीज कमी आना मुमकिन है? इन्हीं मामलात पर प्रोग्राम में आज बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़ी ज़बरदस्त शख्सियात मौजूद हैं जो कि मुआशी फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं, इकोनॉमिस्ट्स हैं, अपनी फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं। डॉक्टर शाहिदा वज़ारत साहिबा माहिर मुआशियात हैं, बड़ी ज़बरदस्त खातून है, बड़ा ज़बरदस्त अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखती हैं। डॉक्टर फ़र्रुख सलीम साहब माहिर मुआशियात हैं, साबिका हुकूमत में, इमरान खान की हुकूमत में एडवाइज़र रह चुके हैं फॉर इकॉनमी, लेकिन इनके इकनॉमिक मशवरों पर ध्यान नहीं दिया साबिका हुकूमत ने इमरान खान की, इसलिए फिर जो उसका नतीजा हुआ वो भी आपके सामने। बट फ़र्रुख सलीम साहब बड़ा ज़बरदस्त अवामी अंदाज में, बड़ा सहूलत के साथ आवाम को बता देते हैं कि जी मुआशी सूरत हाल क्या है। डॉक्टर खाकान नजीब साहब वंस अगैन एक्सपर्ट, इकनॉमिक एक्सपर्ट, माहिर मुआशियात हैं, अ लर्नड पर्सन, इनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है कि पाकिस्तान की इकॉनमी पे बड़ी गहरी इनकी नब्ज़ पे इनका बड़ा गहरा, बड़ा ज़बरदस्त हाथ होता है। बहुत शुक्रिया आप तमाम पैनलिस्ट का प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। आई स्टार्ट फ्रॉम यू डॉक्टर शाहिदा वज़ारत। द यूएन इकनॉमिक सर्वे है, इससे आप किस तरह से देख रही हैं? ब्लूमबर्ग भी रिपोर्ट कर रहा है, इकोनॉमिस्ट भी रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान की जो इकनॉमिक सिचुएशन है, वर्ल्ड बैंक ने भी एक प्रोजेक्शन की थी, IMF का एक, SBA का लास्ट ट्रांच तो आपको मिल गया, जो आप एक जा रहे हैं लॉन्ग टर्म प्लान में जाना चाह रहे हैं, उसके लिए भी कुछ पॉजिटिविटी नज़र आ रही है। सो व्हाट डू यू फोरसी इन द नेक्स्ट फिस्कल ईयर फॉर पाकिस्तान? देखिए, इट ऑल डिपेंड्स कि हम IMF के पास जाएंगे या नहीं। अगर पाकिस्तान अब पुराने IMF के प्रोग्राम से निकल रहा है, और अगर अब पाकिस्तान IMF के नए प्रोग्राम में ना जाए, और ये जो है ईरान के साथ जो हमारे गैस पाइपलाइन है
اور پھر روس نے بھی ہمیں آفر کی تھی گیس بھی اور آئل بھی. تو واقعی پاکستان کی معیشت بہتری کی طرف جا سکتی ہے. مگر اگر ہمارے اوپر ہمیشہ یہ آئی ایم ایف کی تلوار لٹکی رہے گی تو ہم ایک بحران سے نکلیں گے اور دوسرے بحران میں پھنس جائیں گے. لیکن ابھی تو ڈاکٹر شاہدہ ابھی تو مجبوری ہے نا ہماری, ابھی تو مجبوری ہے نا ہماری کہ ہمیں آئی ایم ایف کے کم از کم. مجبوری نہیں ہے. اچھا then what's the substitute? نہیں جی مجبوری What's the نہیں other ہے. option? ہمارے پاس آئی ایم ایف سے ہمارے پاس اس سے بہت بہتر آپشنز موجود ہیں. میں نے یہ کتاب لکھی ہے Alternative to the IMF and other out of the box solutions. اس کتاب میں میں نے ایک متبادل ایک متبادل وہ نظام دیا ہے اور میں نے بتایا ہے کہ کس طرح ہم اس کو اپناتے ہوئے پاکستان میں بہت خوشحالی لا سکتے ہیں. ہم پاکستان کے یہ بجلی کے اور گیس کے جو ہر وقت قیمتیں بڑھتی ہیں یہ بھی نہیں ہوگی. ڈاکٹر شاہدہ لینڈنگ ریٹ I'm glad to know آپ کا یہ ٹائٹل مکمل کر لوں. جی میں صرف ایک سپلیمنٹری کوشچن آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں کہ آپ نے جو بک کا ٹائٹل بتایا that's also so eye catching, so I would be glad to read your book. لیکن جو لوگ نہیں پڑھ سکیں گے ان کے لیے ہمارے پروگرام میں بتا دیں کہ آپ نے کیا آپشن دیے ہیں اس بک میں. اوکے دیکھیے میں نے ایک تو یہ کہا ہے بہت سے تجاویز ہیں. ایک تو میں نے یہ کہا ہے کہ اب ہم آئی ایم ایف کے پروگرام سے نکل رہے ہیں تو اس لیے ہمیں آزادی ہوگی کہ ہم اپنی مرضی کے مطابق وہ کر سکیں, کیونکہ ابھی تک ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہیں تو ہم خود اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے. تو اب ہم آئی ایم ایف کے پروگرام سے نکل رہے ہیں تو اس لیے اب ہمیں آزادی ہے کہ ہم پالیسیز کو اپنی مرضی سے وہ کر سکیں. مثال کے طور پہ آپ دیکھیے کہ میں نے اس میں ٹیبل دیا ہے اور میں نے اس میں بتایا ہے کہ ہمارا جو بہت زیادہ یہ پیسہ ہے وہ تعیشات پہ ہو رہا ہے. ہم امپورٹ کر رہے ہیں بالکل ایسی چیزیں جو ہمیں امپورٹ نہیں کرنی چاہیے. مثال کے طور پہ ہم کتے بلی کا کھانا بھی امپورٹ کر رہے ہیں, ہم چاکلیٹس امپورٹ کر رہے ہیں, ہم پنیر امپورٹ کر رہے ہیں اور ہم اس قسم کے بہت تعیشات امپورٹ کر رہے ہیں. تو میں نے اس میں یہ کہا ہے کہ ان تعیشات کی جو امپورٹ ہے ان کو بند کر دی جائے اور اب ہمارے پاس آزادی ہوگی. دیکھیے یہ بالکل صحیح نہیں لگتا ہے کہ غریب لوگ تو ہیں ان سے تو ہم نے روٹی بھی چھین لی ہے اور امیر لوگوں کے کتے بلی کا کھانا بھی باہر سے آ رہا ہے. تو میں نے کہا ہے کہ اگر ہم یہ ساری چیزیں ان کا امپورٹ بند کر دیں تو ہم کافی اس میں $4.7 بلین ہیں جو ہم فوڈ آئٹمس میں امپورٹ کرتے ہیں اور اس میں اگر ہم ضروری کچھ ایڈیبل آئل اور پلسز اور یہ سب اگر ہم امپورٹ بھی کرتے رہیں مگر اگر ہم یہ تعیشات جو ہیں ان کو امپورٹ کرنا بند کر دیں. دوسرے میں نے یہ کہا ہے کہ ہم بہت سی چیزیں ہیں مثال کے طور پہ پیٹرول ہے اور گیس ہے وہ ہم بہت مہنگے داموں لے رہے ہیں اور ہمیں ایران نے بھی آفر کیا ہے اور روس نے بھی آفر کیا ہے کہ وہ ہمیں بارٹر پہ یہ امپورٹ ہم کر سکتے ہیں ان سے اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم لوکل کرنسی میں پے کر کے کر سکتے ہیں. تو ہمیں اتنے زیادہ ضرورت نہیں ہے ڈالرز کی. ہم اگر ایران سے اور رشیا سے لوکل کرنسی ہم نے لوکل کرنسی سواپس بھی دستخط کیے ہیں تو اس طرح ہم ان جو ہماری ضروری اشیاء ہیں جو ان کو ہم امپورٹ کرنا بند نہیں کر سکتے مگر ہم ان کو لوکل کرنسی میں پے کر سکتے ہیں. اس سے ہمارے امپورٹ بل میں بہت کمی ہو جائے گی. پھر آپ دیکھیے کہ میں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں صرف ایکسپورٹس پہ توجہ نہیں دینے کی ضرورت ہے. ہمارا سارا آئی ایم ایف جو ہے وہ سارا ہمارا زور دیتی ہے کہ آپ ایکسپورٹس بڑھاتے رہیں اور ایکسپورٹس بڑھانے کے لیے وہ ہم سے ڈی ویلیویشن کراتے رہتے ہیں مگر ڈی ویلیو کرنے سے ہماری ایکسپورٹس نہیں بڑھ رہی ہیں. تو میں نے یہ تجویز دی ہے کہ بجائے ڈی ویلیو کرنے کے ہمیں اپنی ایکسپورٹس کی کوالٹی کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. ہم بہت سی کھانے پینے کی اشیاء بھیجتے ہیں بہت سے ملکوں میں اور وہاں ان کے جو سٹینڈرڈز ہیں فوٹو سینیٹری سٹینڈرڈز وہ ان پہ نہیں اترتے ہیں. پھر ہم نے بہت سی جی ایم اوز ہم بھیجتے ہیں اور بہت سے ملکوں نے جی ایم اوز کو بین کر دیا ہے. تو میں نے کہا ہے کہ ہم اپنی ایکسپورٹس کو ان کی کوالٹی بہتر کریں بجائے اس کے ان کو سستا کریں. پھر میں نے کہا ہے کہ ہمارے پاس صرف ایکسپورٹس نہیں ہمارے پاس بہت سے ہمارے وہ ہیں طریقے ہیں مطلب فورن ایکسچینج کمانے کے. مثال کے طور پہ آپ دیکھیے کہ ہم اپنا جو
हमारे मिनरल्स हैं वो हम उन्हें रॉ फॉर्म में एक्सपोर्ट कर रहे हैं और उसकी वजह से हमें बहुत कम कीमत मिल रही है। तो मैंने तजवीज़ दी है कि हम अपने मिनरल्स को वैल्यू एडिशन करें और वैल्यू एडिशन करने से ज़मीन आसमान का फ़र्क हो जाएगा हमारी उसमें। राइट। तो डॉक्टर शाहिदा चंद एक वो हैं और इस Thank you very much for highlighting. Thank you very much for highlighting these salient features out of your book. लेकिन out of your book, I would also like कि आप इसमें contribute करें debate में, तो debate को थोड़ा सा expand करते हुए I would like to go to Dr. Khaqan Najeem. Dr. Khaqan, आप किस तरह से देखते हैं कि एक तो UN Economic Survey आया है जो कि एक positive picture project कर रहा है पाकिस्तान के economic, इसके अलावा दीगर आलमी इदारे भी कह रहे हैं, तो क्या ये इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान के जो अवाम हैं, जो गरीब अवाम हैं, उन पर भी नज़र आएगा, या ये सिर्फ एक कोई माइक्रो इम्पैक्ट भी होगा, या सिर्फ ये मैक्रो ऊपर उम्रा तक, अशराफिया तक ही इसका इम्पैक्ट रहेगा अगर इकोनॉमिक बेहतरी आ भी रही है? डॉक्टर खाकान साहब, व्हाट्स योर टेक ऑन दिस प्लीज? गरीदा साहब, पाकिस्तान की इकॉनमी इस वक्त टिपिकली बिहेव कर रही है और जैसे कि उसको एक IMF की इंगेजमेंट में करना चाहिए। जून 2023 में पाकिस्तान एक क्राइसिस लाइक सिचुएशन में था, हमने IMF के साथ एक प्रोग्राम एंटर किया, उसके बाद आज एक इनिशियल साइंस ऑफ मैक्रो स्टेबिलिटी, जिसका मतलब आसान लफ्ज़ों में लोगों पे इम्पैक्ट ये है कि हम 38% पे हमारी जो इन्फ्लेशन थी, जिसका मतलब था कीमतों के बढ़ने की शरह 38% पे थी। आसान लफ्ज़ों में वो कोई बहुत ड्रास्टिकली तब्दील नहीं हुई, पर फिर भी अब वो 21% पे आ गई है। सो स्लाइट कंफर्ट फॉर पीपल। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर $4 अरब पे थे, आज $8 अरब पे हैं। हम एक पेमेंट है जो हमारी अप्रैल में $1 अरब की ड्यू है, अब हम कंफर्टेबली वो कर लेंगे। इसका असर ये है कि स्टॉक मार्केट हैज़ रिजन, पाकिस्तान का बॉन्ड की प्राइस इंटरनेशनली ऑलमोस्ट डबल हो गई है। तीसरी चीज़ ये है कि जो बैरूनी खसारा है हमारा, वो हम कहीं $4 अरब पहले 8 माह में पिछले साल FY23 फाइनेंशियल ईयर में करके आए थे, वो इस वक्त $1 अरब पे है। पर ये सब करने के लिए हमें अपनी इकॉनमी को स्लो करना पड़ा। ये एक ट्रेडिशनल पाथ है जो फंड इस्तेमाल करता है। शरह सूद 22% पे है। इसका मतलब ये है कि अब आने वाले वक्तों में मेरा ख्याल है कि शरह सूद को कम करने की गुंजाइश पैदा हो गई है, जिससे पाकिस्तान में थोड़ी सी रौनक आनी चाहिए ऑन द कारोबार साइड। बट जस्ट वन, इसका कतई तौर पे गरीदा साहिबा ये मतलब नहीं है कि हमारे देरीना मसाइल में से कोई भी फंडामेंटली हल हुए हैं। उसका मतलब क्या है, हमने अपना ग्रोथ फ्रेमवर्क ऐसा रखा हुआ है जो ज़रा सा 5% पे जाता है तो एक क्राइसिस खड़ा हो जाता है। हमारा एनर्जी सेक्टर ब्लीड कर रहा है, 600 से 800 अरब हर साल और इनएफिशिएंट है और गवर्नमेंट की तहवील में है। हमारा मालियाती खसारा 3 साल रनिंग फंडामेंटली 7.5-8% पे है। फरीदा साहिबा, आसान लफ्ज़ों में ये है, इस साल $30 अरब का यानी कि 8,300 अरब रुपए का नुकसान करेंगे जो खर्च कर रहे हैं और जो कमा रहे हैं। अगर इन 3 चीज़ों को देख लें, ग्रोथ फ्रेमवर्क, हमारा जो इस वक्त मालियाती खसारा है और जो एनर्जी सेक्टर है, तो आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि लॉन्ग रन में जो सर्जिकल ट्रीटमेंट पाकिस्तान ने खुद करना है, वो जब शुरू करेंगे एक्सपेंडिचर रिफॉर्म का, टैक्सेशन रिफॉर्म का, डीरेगुलेशन ऑफ पाकिस्तान इकोनॉमी का, तो आपके लोगों को नौकरियां भी मिलेंगी और इन्फ्लेशन भी नीचे आ जाएगी। तो यानी कि आपकी गुफ्तगू से डॉक्टर खाकान, मैं ये मतलब ले सकती हूँ, एंड टेकिंग द डिबेट नाउ टू फ़ारूक सलीम साहब। फ़ारूक सलीम साहब, प्लीज़ ऐड ऑन कीजिएगा इस डिबेट में। डॉक्टर खाकान और डॉक्टर शाहिदा की बात से जो मेरा टेक अवे है, दैट इज़ कि इस वक्त मिनिमल रिफॉर्म्स हो रही हैं एट द वेरी लो लेवल, और इसी बुनियाद पे, और वो ये नहीं है कि उनका इम्पैक्ट कोई ज़्यादा अच्छा नहीं है, उनका इम्पैक्ट बहुत स्ट्रॉन्ग हो सकता है, जो कि ओवरऑल इकोनॉमिक आउटलुक पे एक पॉजिटिव पिक्चर डिस्प्ले कर सकता है। यही वजह है कि UN भी कह रहा है, बाकी आलमी मालियाती इदारे भी कह रहे हैं, आलमी जरीदे भी कह रहे हैं, सो ऑन एंड सो फोर्थ, के पाकिस्तान का इकोनॉमिक प्रोजेक्शन पॉजिटिव है। लेकिन हम कोई बहुत ड्रास्टिक किस्म के रिफॉर्म्स, बहुत सर्जिकल रिफॉर्म्स की तरफ फ़िलहाल नहीं जा रहे। यही वजह है फ़ारूक सलीम साहब कि हमारे बिजली गैस के बिल जो कि आवाम को इम्पैक्ट करते हैं, उसमें कोई बड़ी तब्दीली, बड़ा रिलीफ नज़र नहीं आ सकता। जी, 2 या 3 बातें हैं। देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान जो है वो जो आलमी मालियाती निज़ाम है उसका एक हिस्सा है। उससे बाहर निकलना पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है, उससे बाहर निकलना 24 करोड़ पाकिस्तानियों के मुफाद में भी नहीं है। ठीक, हम पट्टी पे कोई बंदूक रख के हमें ज़बरदस्ती IMF के पास नहीं लेके जाता। ठीक, और मैंने देखा है कि हमारी बहुत सारी हुकूमतें जो हैं
وہ قربانی کا بکرا استعمال کرتے ہیں. دیکھیے IMF اگر ہمیں کہتا ہے کہ آپ اپنے بجٹ میں خسارہ نہ کریں تو وہ پاکستان کے اپنے مفاد میں ہے, چاہے وہ ہمیں IMF کہے یا نہ کہے. IMF یہ کہتا ہے کہ آپ بجلی کے سیکٹر میں 500-600 ارب کا خسارہ کر دیتے ہیں, وہ خسارہ بند کریں. وہ خسارہ بند کرنا چاہے وہ IMF کہے یا نہ کہے وہ ہمارے اپنے مفاد میں ہے, وہ پاکستانیوں کے اپنے مفاد میں ہے. رائٹ. تو جو دکھائی جا رہی تھی کہ ہم IMF سے الگ ہو جائیں, ہم اپنی امپورٹس ایکسپورٹس کو بین لگا دیں, وہ 100 سال کی معاشی تاریخ گواہ ہے کہ کسی ملک نے امپورٹس یا ایکسپورٹس کے اوپر بین لگا کے ترقی نہیں کی. جن ملکوں نے یہ آزاد کھولی ہے کہ جتنی فری مارکیٹ ڈیسائیڈ کرے کہ کتنی امپورٹ ہونی ہے کتنی ایکسپورٹ ہونی ہے, صرف انہی ملکوں نے ترقی کی ہے. ہمارے پاس ایگزامپلس ہیں نارتھ کوریا جیسی, جنہوں نے اپنے آپ کو دنیا بھر سے الگ تھلگ کر لیا اور اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے. اسی کا ہمسایہ ملک ہے ساؤتھ کوریا, جس نے سب چیزوں کو کھول کے رکھا اور اس کے عوام کو اس کا جو فائدہ ہوا وہ بھی ہمارے سامنے ہے. تو ایک تو ہم دنیا کے مالیاتی نظام کا حصہ ہیں, اس سے نکلنا جو ہے وہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہو. دوسری چیز یہ ہے کہ میں بھی کچھ کہنا چاہوں گی اس پہ. جی جی بالکل, I'll come to you. I'll give the floor to you for the counter narrative, but for now this is Farooq Salim's time. Yeah, fine. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ نے ابھی ریفارمز کا ذکر کیا. دیکھیے ہم پچھلے 30 سالوں سے اصلاحات کی بات کر رہے ہیں کہ جو حکومت کے ادارے ہیں وہ بے تحاشا نقصان کرتے ہیں, ان کی نشکاری ہونی چاہیے. اب آپ سوچئے کہ 30 سال سے کوئی 14 وزرائے اعظم آئے ہیں اور کوئی بھی PI کی نشکاری کرنے میں کامیاب نہیں ہوا. یہ پہلی مرتبہ ہے کہ مارکیٹ کو ایک اسٹرانگ سگنل جا رہا ہے کہ ایک تیز رفتار PIA کی جو ہے وہ نشکاری ہو رہی ہے. آپ سوچئے کہ PIA کا ایک ادارہ جو ہے اس نے کوئی 830 ارب روپے کا نقصان کیا ہے, اور وزرائے اعظم آتے رہے, حکومتیں آتی رہیں جاتی رہیں. یہ پہلی مرتبہ یہ ہے کہ PIA ایک سیریس نجکاری کی طرف جو ہے وہ کیمپین. تو جو آپ ڈراسٹک ریفارم کی بات کر رہی تھی, میرا خیال ہے کہ جو 2 وجوہات ابھی ڈاکٹر خاقان صاحب نے آپ کو بتائیں کہ عالمی منڈیوں میں پاکستان کے جو بانڈز ہیں وہ مسلسل قیمتیں چڑھتی چلی جا رہی ہیں. جو عالمی سرمایہ کار ہیں ان کو کچھ نظر آ رہا ہے کہ شاید اس دفعہ حکومت جو ہے وہ اصلاحات لانے میں جو ہے وہ سیریس لگتی ہے. رائٹ. جی نظر میں رکھیں کہ آپ اور ہم پچھلے کئی سالوں سے یہ بات کرتے رہے ہیں کہ ریٹیل سیکٹر کو ٹیکس نیٹ میں آنا چاہیے. جو بھی پاکستان میں کسی بھی سورس سے آمدن کماتا ہے اس کو ٹیکس نیٹ میں ہونا چاہیے, لیکن حکومت یہ کر نہیں پائی. یہ پہلی دفعہ ہے کہ لیجسلیشن پاس ہو گئی ہے, قانون سازی ہو گئی ہے اور ان کو ریٹیل نیٹ میں لایا جا رہا ہے. اور اس کے نتیجے میں, ان سگنلز کے نتیجے میں آپ دیکھ رہی ہیں کہ پاکستان کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے وہ بھی اپنی کچھ 76 سالہ تاریخ کی بلند ترین سطح پہ پہنچ گئی. تو پازیٹیو نہ صرف پاکستان کے اندر سے سرمایہ کاروں کے آ رہے ہیں بلکہ عالمی دنیا میں بھی اس کے سگنل جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے فاروق سلیم صاحب, آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا, بٹ آئی تھنک ڈاکٹر شاہدہ اس پہ کوئی ریبٹل, کوئی کاؤنٹر دینا چاہ رہی ہیں. آئی کم ٹو یو ڈاکٹر شاہدہ, بٹ ود یور کائنڈ پرمیشن آئی ہیو ٹو ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. لیٹس گو آن دس بریک اینڈ دین کم بیک اینڈ کنٹینیو ڈسکشن فرام ہیئر. اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر خاقان نجیب, ڈاکٹر فاروق سلیم اینڈ ڈاکٹر شاہدہ وزارت صاحبہ. ڈاکٹر شاہدہ صاحبہ, آپ کو ساری جوائنر دینا چاہ رہی تھیں. جی میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ میں نے یہ تجویز نہیں دی ہے کہ پاکستان عالمی نظام سے نکل جائے. عالمی نظام میں بہت سے ملک ہیں مگر وہ سارے ملک IMF کے پروگرامز میں نہیں ہیں. آپ دیکھیے کہ ہندوستان بھی ایک دفعہ گیا تھا, 1-2 دفعہ پہلے جاتا تھا IMF کے پروگرامز میں, مگر جب سے اس نے IMF کو خیر بات کہا, جب سے اس کی معیشت بہت تیزی سے گرو کرنا شروع ہوئی. اب آپ دیکھیے کہ چائنا کو دیکھیے, چائنا جب IMF کے پاس ان سے کچھ بات چیت ہو رہی تھی تو جب انہوں نے چائنا کے کچھ ان کو کنڈیشنلٹیز دی تو چائنا نے منع کر دیا اور وہ IMF کے پروگرامز میں نہیں گئے. بات یہ ہے کہ وہ ملک ترقی کر رہے ہیں جو اپنا ڈسکریشن استعمال کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ جو ملک اپنے آنکھوں پہ پٹی باندھ کے انگلی پکڑا دیتے ہیں IMF کو, ان کا یہی حال ہوتا ہے جو ہمارا ہو رہا ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ
इस वक्त जो पाकिस्तान का इकोनॉमिक सिचुएशन है, इसको देखते हुए आप क्या समझती हैं कि अभी आईएमएफ के पास जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, या अभी चले जाएं और इस प्रोग्राम के बाद टाटा बाय बाय कह दें आईएमएफ को? नहीं जी, अब बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। अच्छा। जब हमारे पास बेहतर ऑल्टरनेटिव्स मौजूद हैं। असल में हमारे मुल्क में यह मसला है, आप देखिए कि फर्रुख सलीम साहब बात कर रहे थे कि बजट डेफिसिट को कम करने की बात करते हैं तो उसमें क्या खराबी है? उसमें कोई खराबी नहीं है, मगर आप देखिए कि गवर्नमेंट की जो ऐशो इशरत है उसको कम करने की बात नहीं करते हैं। आईएमएफ ने कभी गवर्नमेंट पर जोर नहीं दिया कि आप अपने जिस तरह गवर्नमेंट्स रह रही हैं, जिस तरह रॉयल्टी की तरह बिल्कुल शाहाना तरीके से, उसको आईएमएफ ने कभी नहीं बंद करवाया है। मगर पाकिस्तान में पिछले 30 सालों से तालीम पे खर्चे कम करवा दिए, सेहत पे खर्चे कम करवा दिए, और जो हमारे बहुत ज़रूरी हमारे खर्चे हैं वो कम हो गए। इस तरह से बजट डेफिसिट को कम करना पाकिस्तान के मफाद में नहीं है, पाकिस्तान के गरीब लोगों के मफाद में नहीं है। इसकी वजह से हमने एक बहुत बड़ी फौज जाहिल लोगों की तैयार कर ली है। आप बजट डेफिसिट को ज़रूर कम करें, मगर गवर्नमेंट के तय्युशात को कम करके करें। आप कुत्ते बिल्ली का खाने को इंपोर्ट करना बंद करके करें। आप अपना डिस्क्रेशन इस्तेमाल करें। आप देखिए जिन मुल्कों ने मैं ये बात, चूंकि डॉक्टर शाहिदा, अलाउ मी टू पुट अ सप्लीमेंट्री क्वेश्चन, आप यहाँ पर जो बार बार बात कर रही हैं कि पेट फूड के इंपोर्ट जो है बंद करवा दें, एक तो ये मिफ्ता इस्माइल साहब ने करके देख ली लेकिन उसका कोई इम्पैक्ट नहीं आया, और जब आपको आईएमएफ प्लान में जाना पड़ा तो आपको ये सारी इंपोर्ट्स खोलनी पड़ी। बट अदर देन दैट, मी बीइंग द एनिमल लवर, आई एम कीपिंग पेट्स एट माई होम एज वेल, ये पूछना चाहिए, ये मैं आपसे हम्बली डिसएग्री करूंगी कि पेट फूड इंपोर्ट होता है, लेट्स नॉट कीप दैट अ लग्जरी, दैट्स अ नेसेसिटी। देखिए जिस मुल्क में और सिर्फ 80% लोग जो हैं उनके लिए रोटी 50 रुपए की हो गई हो, उस मुल्क में अमीर लोगों को चाहिए कि अब यहीं से अब कुत्ते बिल्ली को खाना ज़रूर खिलाएं मगर इंपोर्ट करके ना खिलाएं। फिर आप देखिए कि चॉकलेट्स हैं, इस तरह के और खाने पीने की चीज़ें, फल इंपोर्ट हो रहे हैं जो बहुत महंगे हैं। तो हमें सिर्फ अमीर लोगों के लिए नहीं हमें पॉलिसीज़ बनानी चाहिए। हमें पाकिस्तान के ज़्यादातर जो लोग हैं, मेजॉरिटी है, लेकिन डॉक्टर शाहिदा, पेट फूड, आई मीन डिबेट कहीं और चली जाएगी, बट पेट फूड की इंपोर्ट बंद करने से पूरी इकोनॉमी पे कितना, आई मीन क्लोज टू माइनस .000 समथिंग इम्पैक्ट पड़ता है। आई मीन दैट्स नथिंग एट ऑल। सिर्फ पेट फूड की बात नहीं है, देखिए सिर्फ पेट फूड की बात नहीं है, हम लोग फल भी इंपोर्ट कर रहे हैं जो बहुत महंगे हैं, हम लोग चॉकलेट्स इंपोर्ट कर रहे हैं, बहुत तय्युशात हम इंपोर्ट कर रहे हैं, राइट। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि देखिए आप बजट डेफिसिट ज़रूर कम करें, मगर बजट डेफिसिट आप इस तरह से कम करें कि गरीब लोगों को भी और मिडिल क्लास का भी ज़रा जहन में रखें, और तालीम पे खर्चे ना कम करें। पाकिस्तान ने तालीम पे खर्चे बिल्कुल कम कर दिए, सेहत पे कर दिए, इसलिए हमने अपने कुत्ते बिल्ली को तो बहुत अच्छा खाना ज़रूर खिला दिया बाहर से इंपोर्ट करके, मगर हमने एक फ़ौज तैयार कर ली है गरीब लोगों की जो बिल्कुल जाहिल हैं, और वो हमारी पॉपुलेशन का 65% हैं। तो हमारी प्रायोरिटी ज़रूर सही होनी चाहिए। हमें ज़्यादातर लोगों का पहले सोचें, उसके बाद कुत्ते बिल्ली का सोचें। दुरुस्त, ये बात डॉक्टर शाहिदा बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि हुकूमत को अपने एक्सपेंसेस जो हैं, अपना एक्सपेंडिचर कम करना चाहिए, ना कि आप तालीम पे, सेहत पे जो है खर्चा वो कम करना शुरू कर दें। डॉक्टर खकान, योर टेक ऑन दिस, बिकॉज डॉक्टर शाहिदा बार बार बात कर रही हैं कि पेट फूड हैं, दीगर लग्जरी आइटम्स हैं, इनकी इम्पोर्ट्स पर पाबंदी लगा दी जाए तो आपका जो इम्पोर्ट बिल है उस पर काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा, आपकी इकॉनमी के लिए एक सहारा मिल जाएगा। व्हाट्स योर टेक ऑन दिस, नंबर 1। नंबर 2, इंटरेस्ट रेट क्या आप डाउन जाता हुआ देख रहे हैं? आपने कहा कि इंटरेस्ट रेट कम होगा तो आपको कुछ कारोबार की रौनक नज़र आ सकती है, ये कब तक आप देख रहे हैं होता हुआ पाकिस्तान में? तो देखिए, जैसे लेट्स डू द इजियर वंस फर्स्ट। जैसे कि मैंने कहा कि इस वक्त जो रियल रेट है वो पॉजिटिव हो गया है, फरवरी में भी और मार्च में भी। एक टेक्निकल सी टर्म है, बट हमारी जो इन्फ्लेशन है वो नीचे आ गई है कंपेयर टू दी पॉलिसी रेट। 22% का इन्फ्लेशन जो है 21%, 20% पे आ गई है। सो रूम क्रिएट हो गया। ये भी याद रखिए, बिकॉज IMF की इंगेजमेंट है, तो वो जो मैक्रो मॉडल रन कर रहे हैं, मैं समझ सकता हूँ वो उसमें मेरा ख्याल है कि उनको गुंजाइश अब दिखाई देना शुरू हो गई होगी। प्रॉब्लम आ रही है सारी हमारे फिजिकल से कि मालियाती खसारा चूँकि बहुत बड़ा हुआ है, तो वो उनका मॉडल उनको इजाज़त नहीं दे रहा। आई एम वेरी होपफुल कि नेक्स्ट मीटिंग या उससे अगली मीटिंग में यू वुड सी अ डाउनवर्ड ट्रेंड।
غریدہ لیٹ می جسٹ ایکسپلین دس دی IMF ڈبیٹ. ایک تو غریدہ بی ویری کلیئر, یہ 24ویں انگیجمنٹ ہے اور 23 انگیجمنٹس میں سے ایک بار اپنی زندگی میں ایک ایکسٹینڈیڈ فنڈ فیسلٹی کمپلیٹ کیا ہے. ایون اف دی IMF پرسکرپشن واز گڈ فار یو, یو نیور ایور کمپلیٹڈ دیٹ. اور یہ بات مجھے اس لیے معلوم ہے کہ وہ واحد پروگرام پاکستان کا 2013-16 کا تھا. PMLN کی گورنمنٹ تھی, میں اس کور ٹیم کا پارٹ تھا جو اینکر کر رہی تھی اس پروگرام کو. ہم نے کبھی ان کا بھی پروگرام کمپلیٹ نہیں کیا جو وہ ریفارمز کہتے ہیں, جیسے ابھی ڈاکٹر فاروق کہہ رہے تھے کہ مالیاتی خسارہ کم کریں, باقی چیزیں دیکھیں, ہم نے وہ بھی کبھی نہیں کیا. اور آج کیوں جانا پڑا ہے IMF کہ ایک اگر مجھے کوئی پوچھے نا یار بتاؤ وائی ڈو یو سے کہ ابھی انگیجمنٹ نہیں توڑنی چاہیے. غریدہ یو نیڈ $25 بلین ان FY24 جس سال میں کھڑے ہیں, ابھی اس کے $3-4 ارب باقی ہیں جو آپ کے دوست ہیں. اور مطلب یہ میں وزیر خزانہ سعودی عربیہ کے جنہوں نے آپ کو فنڈ کیا ہوا ہے, ویف میں ورلڈ اکنامک فورم میں انہوں نے کھڑے ہو کے, چائنا نے, سب نے آپ کو یہ کہا کہ اپنی انگیجمنٹ IMF سے نہ توڑیے. کوئی ملٹی لیٹرل, بائی لیٹرل, فرینڈلی کنٹریز جن کے یہ $25 ارب اگلے ہر 3 سال واپس, ہر سال تقریباً یہ اماؤنٹ ہے, وہ آپ کو ری پروفائل کرنے کو تیار نہیں ہے اگر انگیجمنٹ فنڈ کی نہیں ہوگی. سو دس از I want to keep Pakistan stable. That is why I am doing the engagement. But having said that, this is the most important thing here is کہ ہم اپنی تھنکنگ جو ہے وہ آؤٹ سورس کیے ہوئے ہیں. یہ بھی ڈاکٹر صاحبہ کی بات بالکل درست ہے. اپنی تھنکنگ واپس لیں, اپنی ایکسپورٹ بڑھانے کی تدبیر خود کریں. اپنی امپورٹ میں کیا آپ نے منگوانا ہے, کیا اسینشل ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, بٹ امپورٹ پہ قدغن لگانا مشکل ہوگا, پر ایکسپورٹ جو کہ بہت کم ہے اس کو بڑھانا آسان ہوگا. اپنی تھنکنگ تو واپس لیں. اس کے لیے ایک غریدہ صاحبہ آخری بات یہ ہے کہ ہمیشہ یاد رکھیے آؤٹ سورسڈ جن ممالک نے بھی تھنکنگ کی ہوتی ہے نا, یہ انڈیا کی بات صحیح ہے 91 میں, بٹ دے ہیڈ اے منموہن سنگھ. سو فائنڈ دوز پیپل, فائنڈ جنرل پارک جو کہ ساؤتھ کوریا آئے, ڈین چاؤ پنگ چائنا آئے, دے بروک اوے فرام دا پاسٹ. یہ بھی بات اپنی جگہ درست ہے. سو وی ہیو ٹو پلے کیئرفلی کہ سسٹینیبل بھی رہیں اور پھر ایک سسٹینیبل گروتھ پہ بھی جائیں. دس از پاکستان فریم ورک. رائٹ, بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب, ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب اینڈ ڈاکٹر شاہدہ بصارت صاحبہ. پروگرام میں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اکانومی کا ایک اور اہم سیکشن ہے ٹیکس کی ریفارمز, ٹیکس کے کلیکشن, اس پر بات کریں گے آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام کے اس لاسٹ سیگمنٹ پہ ہم بات کریں گے کہ اکانومی کا جو ایک اہم سیکٹر اینڈ فیکٹر ہوتا ہے ٹیکس ریفارمز, اس کے حوالے سے. اس پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے ماہر ٹیکس امور شبر سعیدی صاحب. السلام علیکم شبر سعیدی صاحب, تھینک یو ویری مچ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. سب سے بیسک, سب سے پہلا سوال آپ سے کہ اس وقت جو اکنامک آؤٹ لک بتایا جا رہا ہے پاکستان کا, وہ بڑا پازیٹیو پروجیکٹ کیا جا رہا ہے, خاص طور پہ UN کا اکنامک سروے جو آیا ہے. اس کے علاوہ بھی دیگر باتیں کی جا رہی ہیں کہ پاکستان کا جو فسکل ایئر 24-25 ہے اس میں بڑا اچھا ایک پازیٹیو آؤٹ لک پاکستان کا نظر آ رہا ہے. پاکستان کی اکانومی رائٹ ٹریک پہ جا رہی ہے. تو اس رائٹ ٹریک کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان اپنا ٹیکس ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو کر سکتا ہے. آپ ہمیشہ ٹیکس ریفارمز وغیرہ کی بات کرتے ہیں. ہاؤ ڈو یو سی, واٹ ڈو یو سی آؤٹ آف اٹ سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, جو پاکستان کی معاشی مشکلات ہیں اور پاکستان کی معاشی مشکلات تھیں, اور اگر آپ مجھے فالو کرتی رہی ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 30 جون 2023 جو تھا وہ پاکستان کی معاشی مشکلات کے لیے سب سے زیادہ خطرناک ٹائم تھا. اور میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ 30 جون 2023 سے جو ہم سفر کر رہے ہیں اور 23 جون 2024 کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں تو ہمارے معاشی حالات بہتر ہو رہے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی بہت زیادہ کسی کو سہولت مل رہی ہے, مگر یہ کہ جس باٹم پہ ہم چلے گئے تھے اس سے بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور اس بہتری کی بنیادی جو وجہ مجھے نظر آتی ہے اور جو بنیادی ریزن ہے وہ یہ ہے کہ ہم انٹرنیشنلی بہت دور ہو گئے تھے اپنے مین لینڈر اینڈ مین بائر آف ایکسپورٹ USA سے, اور ہم آہستہ آہستہ اپنے ریلیشن شپ USA سے امپروو کرتے جا رہے ہیں. اور اگر یہ چیز امپروو ہوتی ہے تو ہماری ریٹنگ بھی امپروو ہوگی اور ہماری کریڈیبلٹی امپروو ہوگی. تو یہ میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ ہماری معاشی پوزیشن
اب خراب نہیں ہو رہی بلکہ بہتری کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے شبز ادی صاحب، اسی کے ساتھ دوسرا کوشچن آپ سے پٹ اپ کرنا چاہوں گی کہ جو ٹیکس ٹارگٹ رکھا گیا ہے، جو ٹیکس کلیکشن کا ٹارگٹ رکھا گیا ہے، اگر پاکستان کا اکنامک کنڈیشن بہتر ہونے جا رہا ہے، پاکستان کا اکنامک آؤٹ لک بہتر ہونے جا رہا ہے، ایک پازیٹیو ٹریجیکٹری اپورڈ ہمیں دیکھنے میں نظر آ رہی ہے، تو کیا جو ٹیکس کلیکشن کا ٹارگٹ ہے وہ اچیویبل ہے یا اس کو مزید بڑھانا چاہیے فسکل ایئر 24-25 کے لیے مزید؟ اور اس میں آپ ریفارمز کی ہمیشہ بات کرتے ہیں، میں نے پہلے سوال میں بھی آپ سے یہی کہا، ریفارمز پہ ذرا آپ مزید تھوڑی روشنی ڈالیے گا، اس پہ مزید ایمفسائز کیجیے گا کہ ٹیکس سیکٹر میں مزید کس قسم کی ریفارمز ہو سکتی ہیں کہ اکانومی کو پش ملے مزید؟ دیکھیں غریدہ، اس میں جو بہت امپورٹنٹ بات ہے وہ اب آئے گی اس بات کے اوپر کہ جو میرا آئی ایم ایف کا اگلا پروگرام آئے گا اس میں مجھے آئی ایم ایف ٹیکس کا کیا ٹارگٹ دے گا. جو میرا زندگی میں تجربہ رہا ہے، اسپیشلی پچھلے پروگرام میں، وہ یہ رہا ہے اور ہمیشہ یہ رہا ہے کہ آئی ایم ایف ہمیں بعض جگہ پر ایسے ٹارگٹس دیتا ہے یا ایسی پوزیشنز پہ لا کے کھڑا کر دیتا ہے جو ہمارے لیے مشکل ہوتے ہیں میٹ کرنے میں، اور جو جس مینر سے وہ ٹیکس ٹارگٹ کلیکٹ کرتے ہیں وہ ہماری معیشت کے لیے صحیح نہیں ہوتے. اس سلسلے میں نے بڑی ایک ڈیٹیل میٹنگ کی تھی کراچی میں اورنگزیب صاحب کے ساتھ، اور میں نے ان کو یہ کہا تھا کہ آپ کی کامیابی اور ناکامی اس پہ ڈیپینڈ، وہ تو بعد میں آئے گا کہ آپ کی ڈیلیوری کیا ہے اور آپ کی پرفارمنس کیا ہے. آپ کی جو کامیابی اور ناکامیابی کا پہلا ٹیسٹ ہونے جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی طریقے سے آئی ایم ایف کو 2025 اور 25-26 کے اندر جو دو اگلے آنے والے مشکل سال ہیں اس میں ہمیں اگر آئی ایم ایف کو آپ ریئلسٹک ٹارگٹ دینے پر ایگری کرا سکے تو آپ سمجھیں کہ آپ نے پاکستان کی مشکلات کو آدھا حل کر دیا. ہوتا یہ ہے کہ آئی ایم ایف ہم پہ ریلائی نہیں کرتا اور وہ یہ ایزیوم کر کے چلتا ہے کہ یہ ٹارگٹ بیٹ نہیں کریں گے تو وہ اس کے اندر ٹیکنیکلی تھوڑی سی اوور لوڈنگ کر دیتا ہے. تو اگر اورنگزیب صاحب اگلے پروگرام میں یہ مینیج کر سکے تو آپ سمجھیں کہ یہ بہت بڑی بات ہوگی. اور میں نے انہیں یہ کہا ہے کہ آپ 9,700 کے آس پاس ہیں اس وقت، تو آپ 12,000 سے یا 12,500 سے زیادہ پر ایگری نہیں کریے گا، کیونکہ پھر وہ اگر آپ ایگری کریں گے تو وہ آپ سے نہیں ہو سکے گا، اور پھر وہ آپ ایسے ٹیکسز لگائیں گے جو عوام کے حق میں نہیں ہیں. تو وہ آپ کے لیے، ہم یہ ایگری کریں گے کہ ہم 5 سال میں وہ چیز اچیو کر لیں گے جو آئی ایم ایف چاہتا ہے، مگر اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اپ فرنٹ کریں تو وہ ہمیں نہیں ایگری کرنا چاہیے، اور وہی اس پروگرام کی اور اس شخصیت کی سکسیس اور نان سکسیس ہوگی. رائٹ. سو ایک کوئک لاسٹ کویسچن آپ سے. سو آپ سمجھتے ہیں جو کہ آپ کے سبجیکٹ میٹر سے بالکل ہٹ کے ہے لیکن اکانومی کا بڑا اہم کمپوننٹ ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اگر اکنامک کنڈیشن بہتر ہو رہی ہے تو اگلے سال میں مہنگائی کی شرح کم ہو سکتی ہے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگلے سال مہنگائی کی جو پوزیشن ہے وہ بھی اکنامک ایکٹیویٹی سے ریلیٹ کرے گی. مہنگائی کی شرح کا جہاں تک سوال ہے اس میں دو چیزیں بہت اہمیت رکھتی ہیں. وہ یہ ہے کہ ہماری ایگریکلچر کی جو پروڈکشن ہے اور جو ایگریکلچر کموڈیٹیز کی پروڈکشن ہے اگر وہ بہتر ہوتی ہے تو وہ ہماری مہنگائی کو سکتے. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اگین وہاں پہ بھی آئی ایم ایف آئے گا اور آئی ایم ایف کو یہ سمجھانا پڑے گا اور وہ سمجھنے پہ ان کو تیار ہونا پڑے گا کہ یہ جو ڈسکاؤنٹ ریٹ انہوں نے رکھا ہوا ہے، جو اس کی جگہ وہ انسسٹ کرتے ہیں کہ ڈسکاؤنٹ ریٹ کو آپ اس لیول پر رکھیں، وہ ڈسکاؤنٹ ریٹ پاکستان کے کاروبار کو اسٹرینگل کر رہا ہے، تو وہ بھی ہو جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگلے 12 مہینے میں یا 12 سے اس کو آگے 18 مہینے اور 24 مہینے میں مہنگائی کی شرح بڑھے گی نہیں، کم ہونے کی امید کافی زیادہ ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ شبز ادی صاحب پروگرام میں آج بات کرنے کے لیے. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you tomorrow inshallah at 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.